بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج سوموار 6 مئی اور آنے والے مزید 8 سے 10 روز کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا، جبکہ شدید گرمی کی لہروں کے بعد نئے مغربی سلسلے اور پری مونسون کے زیر اثر ملک کے بہت سارے علاقوں میں تیز طوفانی آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارشوں اور ژالہ باری کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق گرمی کی پہلی درمیانی سے تیز شدت کی لہر ملک میں داخل ہوتے ہوئے، جس کے ذریعے اثر آنے والے 3 سے 4 روز کے دوران صبح سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کی توقع۔ مختلف علاقوں کے درجہ حرارت تیزی کے ساتھ 40 سے 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جانے کا امکان، اس لیے کسان شہری محتاط رہیں۔ تاہم اس دوران ملک کے مغربی علاقوں سمیت دیگر علاقوں میں بھی اکا دکا مقامات پر لوکل ایکٹیویٹی بھی جاری رہے گی، تاہم زیادہ تر علاقوں میں کسی خاطر خواہ بارش کا امکان نہیں۔ تاہم ناظرین، طوفانی بارشوں اور طوفانی آندھی کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ بھی آ چکی ہے۔ 10 مئی کے روز ملک کے مختلف بالائی اور مغربی علاقوں میں اور دیگر مقامات پر بھی کہیں کہیں گرج چمک، آندھی اور بارش کا امکان۔ تاہم طاقتور مغربی سلسلے اور بھارت سے داخل ہونے والی کچھ پری مونسون ہواؤں کے زیر اثر 11، 12، 13 مئی یعنی آنے والے ہفتہ اتوار اور سوموار کے روز کشمیر کے بلتستان، پشاور سمیت صبح خیبر پختونخوا، کوئٹہ سمیت شمالی بلوچستان، صوبہ بلوچستان کے بعض جنوبی علاقوں میں بھی اور رحیم یار خان، بہاولپور، ڈی جی خان، لاہور، فیصل آباد سے لے کر مری راولپنڈی، اسلام آباد تک یعنی صوبہ پنجاب کے بھی زیادہ تر بالائی وسطی جنوبی اضلاع اور صوبہ سندھ کے بعض علاقوں میں بھی طوفانی آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش، ژالہ باری اور بعض علاقوں میں شدید موسمی حالات کا خطرہ بھی ہے۔ لورز، اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔